सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। डॉक्टर साहब, आज जो सवाल हमसे पूछा गया है वो ये है कि क्या घरेलू और माशरती नाइंसाफियां भी हमारे जहनी दबाव की वजह बनती हैं और इसका तदारुक कैसे किया जाए? देखें, आपने सवाल जो किया है इसी में जवाब है कि हमारी घरेलू जो परेशानियां हैं और नाइंसाफियां हैं और हमारी माशरती जो नाइंसाफियां हैं या इस मुल्क के जो मौरूज़ी हालात हैं, या जैसे कि किसी को अदालत से इंसाफ न मिला, किसी के जिरगे में इंसाफ न हुआ, घर में जो है किसी को नेगलेक्ट किया जाता रहा, किसी पे बेवजह जो है मिसाल के तौर पे घरेलू हालात में, चाहे वो मियाँ बीवी के हालात हों या सास ससुर के साथ जो है कोई आपकी जो है चपकलश हो, या अपने बहन भाइयों से कोई मुकदमेबाजी हो रही हो, या छोटी छोटी डिप्रेशन, छोटे छोटे वाक़यात जो होते हैं, ये इसका बायस नहीं बनते। जिन घरों में सुकून होता है, दीन होता है, अल्लाह की याद होती है, अल्लाह का शुक्र होता है, वहाँ ये बीमारियाँ खुद ख़त्म हो जाती हैं। देखें, एक सिलसिला चला था कि लोग हेपेटाइटिस के मरीज़ को सूरह यासीन की और सूरह रहमान की जो है तिलावत सुनाते थे। बिलखुसूस सूरह रहमान को सुना भी जाता था यकसुई के साथ, तर्जुमे के साथ भी कई लोगों ने सुना, बार बार सुना और उन्होंने याद भी कर लिया, और बाकायदा उनको इतनी आदत हो गई कि वो अपनी वो जो डिप्रेशन थी हेपेटाइटिस की और जो दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट थे वो उनको बिल्कुल भूल गए। और मेरे तजुर्बे में ऐसा आया कि जो लोग 3 से 4 साल तक हेपेटाइटिस के ठीक ना होने वाले जो मरीज जो थे, वो जो थे कम से कम जो है अपनी मियाद से ज़्यादा जिए। ठीक है, मेरा एक दोस्त जो था उसने इलाज करवाया, वो निकल आया हेपेटाइटिस सी से। कुछ अरसे बाद उसको हेपेटाइटिस सी फिर पॉजिटिव हो गया, क्योंकि पाकिस्तान में जो हेपेटाइटिस सी है ये रीअकर करता है, अमूमन थोड़ा बहुत भी वायरस रह गया हो तो ग्रोथ करता। उसने दोबारा जो है फिर रिपीट किया उस इलाज का, और अब तो बहुत आसान हो गया इलाज, टैबलेट की फॉर्म में भी आ गया है। तो वो सूरह रहमान भी सुनते थे। तो मुझसे उन्होंने कहा कि भाई मैं और भी कुछ पढ़ना चाहता हूँ। तो मैंने उनसे कहा कि देखें, चूँकि सूरह मरियम है, इसका भी एक रूहानी ताल्लुक़ है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से और मरियम बीबी से भी, चूँकि उनकी खासियत ये थी कि वो परिंदे बना के ज़िंदा करते थे और साथ में मुर्दों को ज़िंदा करते थे। तो मैंने यो तवज्जो उनकी उस तरफ दिलवाई कि पैगंबरों में अगर ये सिफत हो तो क्या अल्लाह जिसने ये सिफत दी हुई है, अल्लाह ने जो ये क्वालिटी दी हुई है, क्या आप अल्लाह से मांगोगे तो क्या अल्लाह आपको सेहत और ज़िंदगी नहीं देगा? दूसरा मैंने उसे कहा कि भाई आप सूरह यासीन भी पढ़ें और आप सूरह जो है रहमान भी सुने और पढ़ें। आप यकीन कीजिए, हैरत की इंतहा है कि 3 साल के बाद उनके सारे टेस्ट जो थे नेगेटिव थे। 2 अटैक्स के बाद उनके मुसलसल टेस्ट जो थे वो 10 साल तक ठीक रहे, 10 साल तक। दोबारा उन्हें हेपेटाइटिस नहीं हुआ। एक छोटा सा फर्क यह था कि उनको सिरोसिस ज़रूर हुआ था, जिसमें कि जिगर श्रिंक कर जाता है। तो वो उस जिगर श्रिंक की कॉम्प्लिकेशंस उन्हें कोई नहीं हुई। उन्हें पखाने में खून नहीं आया, उन्हें एसोफेजियल वेरिसिस से खून नहीं आया। मैं हैरान होता हूँ, और इतना उनकी आदत में ठहराव था, हालांकि वो एक बहुत बड़े पुलिस ऑफिसर थे, और पुलिस ऑफिसर की ज़िंदगी में ठहराव होना नामुमकिन है, क्योंकि पुलिस का अफसर हर शख्स को नज़र से देखता है कि ये मुजरिम है या मुलजिम है या चोर है, और उनकी ज़िंदगी में आराम नहीं होता। बड़ी सेंसिटिव और बड़ी एजाइल किस्म की उनकी ड्यूटी होती है। लेकिन जितना उस शख्स में सुकून था वो सब रूहानियत और अल्लाह की इबादत की वजह से पैदा हुआ। तो ये इस तमहीद के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अल्लाह को याद कीजिए, अल्लाह का जिक्र कीजिए, फ़िक्र कीजिए, अल्लाह की नेमतों को याद कीजिए। अब आते हैं कि बेइंसाफ़ी, यकीनन बेइंसाफ़ियाँ, चाहे वो जंगों की सूरत में हों, घरेलू हों, मकामी हों, बैनुल अक़वामी हों, बेइंसाफ़ी किसे कहते हैं? सिर्फ इंसाफ अदालत से ही नहीं मिलता। कुछ इंसाफ आपके लोग, आपके दोस्त या आपसे हसद करने वाले भी आपकी ज़रूरियात ज़िंदगी छीन के बेइंसाफ़ी करते हैं। और मैं बदकिस्मती है कि मैं आपको मायूस तो नहीं करना चाहता, लेकिन ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान के किसी महकमे को उठा के देख लीजिए, करप्शन मौजूद है, बेइंसाफ़ी मौजूद है, छीना झपटी मौजूद है। मीडिया आपसे झूठ बोल रहा है, गलत ड्रामे, बेमकसद ड्रामे, बेरा रवि के कलिमात, वेस्टर्नाइजेशन, बेपर्दगी, एक एक औरत की 2-2 शादियाँ और 3-3 तल्लुकात,
یہ کس کس قسم کے چینل ہیں جو ہمارے ملک میں ہیں، یہ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں لیکن ہم ان سے چھٹکارا نہیں حاصل کرتے. تو یہ ساری چیزیں سٹریس کا باعث بنتی ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے او سی ڈی اور کیا کہتے ہیں پی ٹی ایس ڈی پیدا کرتی ہیں، یعنی آپ میں ایک ریئیکشن پیدا کرتی ہیں انتقام کا. اور جو لوگ بھی انصافی کی وجہ سے جو ہے مفلوج ہو جائیں یا ان پہ ظلم ہو جائے تو پھر وہ اپنے حق کے لیے تلوار اٹھاتے ہیں. تو پھر معاشرہ کہتا ہے کہ بھئی یہ کیا ہوا. تو ٹیررزم کی ایک بنیادی وجہ بے انصافی بھی ہے. یہ آپ یاد رکھیے کہ ہمیں ہمیشہ یہ بتانا پڑتا ہے ویسٹ کو کہ جو آپ تھرڈ ورلڈ کے ساتھ کر رہے ہیں اس کے ریئیکشن میں یہ تھرڈ ورلڈ ایک دن آئے گا اور آپ کے گلے پڑے گا. لیکن ان کو تو سمجھ نہیں آتی کیونکہ وہ دولت کے نشے میں ہیں. بے انصافی کسی قسم کی بھی ہو، آپ برا نہ منائیں، وہ آپ کو سٹریس بڑھاتی ہے، جذبات ابھارتی ہے، وہ آپ کو جو ہے ہتھیار اٹھانے پہ مجبور کرتی ہے ایز اے ریئیکشن، وہ آپ میں ڈپریشن پیدا کرتی ہے، وہ آپ کو خودکشی پہ مجبور کرتی ہے. تو اس کو یقینی طور پہ دور کرنا ہے. لیکن ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے یہ کرنا ہے کہ کچھ دیکھیں، میں کس کو بدل سکتا ہوں؟ میں جون اور جولائی کی گرمی کو نہیں بدل سکتا، لیکن میں یہ کر سکتا ہوں کہ اپنے اوپر 2 گلاس پانی یا 3 گلاس پانی ڈال کے کسی سایہ دار درخت کے نیچے بیٹھ جاؤں. میں جو ہوں شدید سردی کو جو ابھی گزری ہے میں نہیں بدل سکتا. میں کر کیا سکتا ہوں؟ میں کپڑے کے 2 جوڑے پہن لوں گا، میں کوئی پرانا کمبل ہی دھو کے جو ہے پہن لوں گا، میں ایک ٹوپی پہن لوں گا اور میں وہاں بیٹھ جاؤں گا کہ جہاں تھوڑی سی بھی آگ جل رہی ہو. چاہے ہو سکتا ہے کہ مجھے اس سے تھوڑی سی گرمی جو ہے وہ محسوس ہو. ہر چیز کا ایک توڑ ہوتا ہے. ہم ان چیزوں کو یہ دھیرے دھیرے بدلتا ہے. اور اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے تعلیم. اور ہمارا نظام تعلیم میں بار بار کہتا ہوں، ببانگ دوہل کہتا ہوں، چاہے کسی کو برا لگے، ہمارا نظام تعلیم بالکل ٹھیک نہیں ہے. اس میں یکسانیت نہیں ہے. ہر گورنمنٹ آ کے اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کرتی ہے، کر نہیں سکتی، اس لیے کہ دیر از نو ول، کیونکہ انہیں پھر اور چیزوں کی ہے ضرورت میں چلی جاتی ہے. اگر تعلیم کا نظام اچھا ہوگا، انصاف ہوگا، لوگ عقل مند ہوں گے اور ان کو سوشل سائنسز بھی پڑھائی جائے. مل جل کے رہنا ہے، ہم آہنگی پیدا کرنی ہے، معاشرے میں محبت پیدا کرنی ہے، کسی سے بلا وجہ نفرت نہیں کرنی، حسد کے جو جذبات ہیں انہیں ختم کرنا ہے. اگر کسی کو اللہ نے دیا ہے تو آپ بھی شکر ادا کیجئے، اسے اللہ نے دیا ہے، آپ اپنے لیے دعا کیجئے، اللہ آپ کو بھی دے گا. آپ اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں مگن رہیے اور جو کچھ آپ کو اللہ نے دیا ہوا ہے اس پر شکر ادا کیجئے. اور منفی سوچ کو آپ نے جھٹکنا ہوگا، اپنی عادت بھی بدلنی ہوگی. ہر چیز کا علاج میڈیسن میں نہیں ہے. اور یہ جو اتنا لمبا آج ہمارا جو پروگرام ہوا ہے وہ اسی لیے ہوا کہ ایک میرے دوست نے کہا کہ آپ علاج نہیں بتاتے. تو دیکھیں، اینٹی ڈپریسنٹس ہیں، ان کی 5-6 قسمیں ہیں. اس کی چاہے وہ ٹرینکولائزر ہوں، چاہے وہ اینٹی ڈپریسنٹس ہوں، پھر ان کے مختلف سائیڈ ایفیکٹ بھی ہیں، ان کے اچھے ایفیکٹ بھی ہیں. جو اچھے ایفیکٹ والے اینٹی ڈپریسنٹس ہیں انہیں ہم برین ٹانک کہتے ہیں. وہ سائیکیٹرسٹ آپ کو لکھ کے دیں گے، وہ آپ کا معالج آپ کو لکھ کے دے گا. وہ ہم اپنے پچھلے پروگرام میں بتا چکے ہیں کہ یہ علاج لمبا ہوتا ہے. ابتدائی طور پہ ہم اسے 6 مہینے کے لیے دیتے ہیں، پھر اسے اسیس کرتے ہیں، اگر ضرورت ہو تو پھر 6 مہینے کے لیے دیتے ہیں، پھر بھی اسیسمنٹ کرتے ہیں. اگر پھر بھی کوئی ایسے حالات ہوں اور ایسے نشانیاں ہوں تو یہ علاج جو ہے ہم مزید بڑھا دیتے ہیں. تو علاج بھی ہے، سائیکالوجسٹ بھی ہے، کلینکل سائیکالوجسٹ بھی ہے، سائیکیٹرسٹ بھی ہے، سائیکو تھراپی ہوتی ہے. دماغ کی پرانی تختی کے اوپر جو زخم لگے ہوتے ہیں ان کو مندمل کرنا ہوتا ہے، اس سوچ کو بدلنا ہوتا ہے. جو ہو چکا اسے تو بھول جائیے نا. ایک زلزلہ آیا تھا آج سے 50 سال پہلے کوئٹہ میں، تو ہم بار بار اسے یاد کرتے رہیں گے تو کیا ہوگا؟ جو ہو چکا اسے بھول جائے. کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی، بھول جائیں. اپنی زندگی آج سے دوبارہ جینا شروع کریں، پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ، خوشی کے ساتھ، اس سوچ کے ساتھ کہ اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ میری مدد کرے گا. اپنے لیے ایک اچھا سائیکیٹرسٹ چن لیجئے. سستی دوائیاں بھی ہیں، بہت مہنگی دوائیوں کی طرف نہ جائیے. آپ کا معالج جو ہے اس قابل ہوتا ہے، اسپیشلی سائیکیٹرسٹ. اور ہر شہر میں کم از کم 9-10 اچھے سائیکیٹرسٹ موجود ہیں. ان سے رابطہ کیجئے، اللہ سے لو لگائیے، عبادات کی طرف دھیان دیجئے. انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کی مدد کرے گا. اور ڈپریشن بیماری سے نکلنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. مشکل ہے تو صرف وہ آپ کی سوچ ہے جو کہ نیگیٹو ہے.
یا جس میں غصہ بھرا ہوا ہے، یا جس میں منفی خیالات ہیں، یا جس میں آپ جو ہے ہمیشہ کمپیریزن کی عادت میں رہیں اور حسد کرتے رہیں. شکریہ.